अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान आज रात और मैं हूं शहजाद इकबाल। नाज़रीन, कल की सबसे बड़ी खबर, प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी साहब को दुबई जाना पड़ा दिल की तकलीफ़ की वजह से, और वो इस वक्त दुबई के एक अस्पताल में मौजूद हैं। बताया जा रहा है कि वो कुछ और दिन दुबई में मकीम रहेंगे जब तक डॉक्टर्स उनको पाकिस्तान वापस जाने की इजाज़त नहीं देते। नाज़रीन, कुछ दिन पहले ये अनाउंसमेंट भी हुआ था प्रेसिडेंट साहब की जानिब से कि 9 और 10 मुहर्रम के बाद वो जॉइंट पार्लियामेंट सेशन से खिताब भी करेंगे, लेकिन अब वो गैर मुय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी कर दिया गया है। नाज़रीन, जब कल सडनली प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी साहब दुबई के लिए रवाना हुए तो इसके बाद कई स्पेकुलेशंस हो रही हैं उनके इस एकदम से जाने के हवाले से, और उसकी दो वजहें हैं। एक तो ये कि जो फॉरेन पॉलिसी मैगज़ीन है उसमें एक आर्टिकल छपा है जिसमें कहा गया है कि प्रेसिडेंट ज़रदारी सडनली लीव्स पाकिस्तान, इज़ ही ऑन द वे आउट, और उसमें ये कहा गया है कि जो फंदा था वो टाइट हो रहा था और शायद इसीलिए प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी साहब जो है मुल्क छोड़कर दुबई रवाना हो गए हैं, और उन्होंने अपने इस्तीफ़ा भी जो है वो जमा करा दिया है। नाज़रीन, एक तो ये स्पेकुलेशन है कि इस्तीफ़ा जमा कराया है या नहीं कराया है। दूसरी जो स्पेकुलेशन की बुनियादी वजह है वो ये है कि प्रेसिडेंट हाउस से जो प्रेस रिलीज़ जारी किया और जो प्राइम मिनिस्टर हाउस से प्रेस रिलीज़ जारी किया उसमें मुख्तलिफ बातें लिखी हुई हैं, और आज जब रहमान मलिक साहब ने और जहांगीर बदर साहब ने भी मीडिया से गुफ्तगू की तो उन्होंने जो रीज़न्स बताए वो थोड़े से मुख्तलिफ थे। इस पर हम प्रोग्राम में बात करेंगे। और अब से कुछ देर पहले निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए डॉक्टर आसिम हुसैन, जो कि उनके पर्सनल फिजियो हैं, उन्होंने कहा कि ये स्केड्यूल्ड और रूटीन चेकअप था, जबकि इससे पहले हमें सुनने में आ रहा था कि शायद उनको सीने में तकलीफ़ थी जिसकी वजह से पहले डॉक्टर्स ने उनका यहाँ पे मुआयना किया और उसके बाद उनको मशवरा दिया कि वो दुबई चले जाएँ। नाज़रीन, इस हवाले से जहांगीर बदर साहब ने और इसके अलावा रहमान मलिक साहब ने आज मीडिया से जो तफसीलन गुफ्तगू की उसमें क्या कहा, आपको सुनाते हैं। इस मामले में ही इज़ द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, प्रेसिडेंसी ने इसके ऊपर वाज़िया अपनी स्टेटमेंट दी है। अभी उसी पे आप इख्तियार करें, क्योंकि जो स्टेटमेंट उनके स्पोक्समैन की आ रही है, प्लीज़ रिस्पेक्ट दैट। रूमर्स हैव नो लेग्स, और हर इंसान जो इस दुनिया में साहब जो है ही इज़ बिकमिंग स्टेबल, उनकी जो तबीयत है वो ठीक हो रही है, और वापसी जो है वो डॉक्टरों की जो भी राय होगी उसके मुताबिक जो है वापसी होगी। अभी डॉक्टर जो हैं वो भी देख रहे हैं कि दवाइयों के क्या असरात हैं और पुरानी रिपोर्ट्स जो है वो इसके मतलब क्या कहती है। इसलिए जो है यहाँ पे जो मीडिया पे मुतअद्दिद मुख्तलिफ जानिब से मुख्तलिफ क्या सराहियाँ की जा रही हैं, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तर्जमान से पूछ सकते हैं कि क्या है, तो आपको उसके मुताबिक जो है सही जो भी सूरत हाल और जवाब होगा मिल जाएगा। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी रहमान मलिक साहब की और जहांगीर बदर साहब की। आज की जो सबसे बड़ी खबर थी वो ये है कि सेनेटर आज़म सवाती साहब ने अपनी सेनेट की रुकनीत से और JUIF से इस्तीफ़ा दे दिया है। उन्होंने बयान किया कि इस वक्त हर इदारा पाकिस्तान का जो है वो बुरी हालत में है और वो इस सिस्टम का हिस्सा नहीं रहना चाहते। वैसे तो मार्च 2012 में उनकी जो सेनेट की सीट है वहाँ से उन्होंने रिटायर होना था। ये आज की बड़ी खबर है, इस पर भी हम बात करेंगे। हमें आज प्रोग्राम में ज्वाइन किया है हाफिज़ हुसैन अहमद साहब ने। आप जनरल सेक्रेटरी हैं JUIF से, आपका ताल्लुक़ है। बहुत बहुत शुक्रिया हाफिज़ हुसैन अहमद साहब प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने के लिए। हमारे दूसरे मेहमान हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर रहे हैं खुर्रम दस्तगीर साहब, आपका ताल्लुक़ है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, मेंबर हैं आप नेशनल असेंबली के। बहुत बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन करने के लिए। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया। और हमारी तीसरी मेहमान शर्मिला फारूकी साहिबा, आप एडवाइज़र हैं टू चीफ मिनिस्टर सिंध, हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया शर्मिला साहिबा, आपने भी प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया। मैं गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करना चाहूँगा शर्मिला फारूकी साहिबा। तबीयत ख़राब हो गई सदर ज़रदारी साहब की और कल वो दुबई रवाना हो गए, हस्पताल में इस वक्त मौजूद हैं। स्पेकुलेशन बहुत हो रही है उनके हवाले से, जैसे कि मैंने अपने इंट्रोडक्शन में कहा, एक आर्टिकल भी है फॉरेन पॉलिसी मैगजीन का जिसकी वजह से ये स्पेकुलेशंस ने जन्म लिया है। और इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर हाउस, प्रेसिडेंट हाउस और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दीगर लोग हैं उनके मुख्तलिफ बयानात ने जो है इस स्पेकुलेशन को और ज़्यादा बढ़ावा दिया है। देखिए शहजाद, बड़ी सीधी सी बात है कि आप और मैं अगर बीमार हूँ और अगर हम अपना इलाज कराने किसी अस्पताल जाएं तो वो ख़बर नहीं बनेगी, लेकिन जब मुल्क के सदर और या वज़ीर आज़म अगर बीमार हों और वो इलाज करवाने के लिए जाएं तो वो बहुत बड़ी ख़बर है। और ख़ास तौर पे ऐसे मौजूदा हालात के अंदर जहाँ पर एक बड़ी एक कॉन्स्पिरेसी अनलीश की गई है कि जी सदर को हटा दें, सदर को इम्पीच कर दें, आर्टिकल 6 की बातें हो रही हैं, मेमो का इशू है, तो अब ये तमाम चीज़ों को आपस में कहीं ना कहीं से जोड़ दिया गया है, विच इज़ अनफॉर्चुनेट। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मीडिया स्पेकुलेट करती है
اور نہ صرف ہماری میڈیا کرتی ہے بلکہ لیکن میں نے یہ کہا باہر میڈیا میں ممالک جو کی میڈیا بھی اسپیکولیشن ہو رہی ہیں speculate اس کی کرتی ایک ریزن یہ بھی ہے کہ جو بیانات آپ کی پارٹی کی جانب سے آئے ہیں، جو پریس ریلیز پریزیڈنٹ ہاؤس کی طرف سے آیا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ بچوں سے ملنے وہ جا رہے ہیں، پرائم منسٹر ہاؤس کی طرف سے کچھ اور جو ہے پریس ریلیز میں لکھا گیا ہے. آج ڈاکٹر عاصم کہتے ہیں یہ تو اسکیجول تھا، کسی قسم کا پین نہیں تھا، ان کا روٹین دورہ تھا. میں اس کا بھی جواب آپ کو دیتی ہوں. دیکھیے کل سے لے کے آج تک 3 پریس ریلیزز فرد باور صاحب کی جانب سے ایشو ہوئے ہیں پریزیڈنٹ ہاؤس سے، ایک پرائم منسٹر ہاؤس سے ہوا ہے، اور پھر پارٹی کے مختلف رہنماؤں سے جب آپ سوال کرتی ہے میڈیا تو وہ اپنے جوابات ضرور دیتے ہیں. ایک چیز بڑے واضح ہے کہ صدر صاحب کی کچھ طبیعت ضرور ناساز تھی اور وہ اپنے بچوں کی انسسٹنس پہ دبئی گئے ہیں ایک چیک اپ کرانے کے لیے، اور ظاہری بات ہے جانے سے پہلے وہ شیڈیول کیے گئے تھے ان کے ٹیسٹ. تو جہاں ڈاکٹر عاصم کی بات آتی ہے کہ شیڈیول ٹیسٹ تھے، وہ یہاں پر آپ کی بات کور ہو جاتی ہے جو آپ کا ایک خدشہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ کہا گیا جی بچوں سے ملنے جا رہے ہیں، طبی معائنہ کرانے جا رہے ہیں. دیکھیں پہلے اگر آپ پریس ریلیز پڑھیں تو اس میں یہی لکھا ہے کہ جی بچوں سے بھی ملنے جا رہے ہیں اور طبی معائنہ بھی کرانے کے لیے جا رہے ہیں. بلاول بھٹو زرداری جو ہیں اس وقت اسلام آباد میں موجود ہیں، لیکن جو صدر صاحب کی دوسرے بچے ہیں، 2 بچے ہیں، وہ دبئی میں ان سے ملاقات کریں گے. اور دیکھیے بات یہ ہے کہ بہت ساری، ابھی میں 2 اور چینل سے ہو کر آئی ہوں، اور بہت ساری قیاس رائے ہیں کہ جی ان کی مینٹل اسٹیٹ کے بارے میں اور نہ جانے کیا کیا باتیں کی گئیں، اور بہت ساری. میں صبح سے جب ٹیلی ویژن بھی دیکھ رہی تھی تو مجھے ذرا سا دکھ بھی ہوا، لیکن بہرحال یہ میڈیا ہے، میڈیا اپنا کام کرتی رہے گی. لیکن میرا خیال ہے کہ میرے کچھ کہنے سے یا صدارتی ترجمان کے کچھ کہنے سے میڈیا سیٹسفائی نہیں ہوگی. وہ اس وقت سیٹسفائی ہوگی جب صدر صاحب جو ہیں ایک فٹ کنڈیشن میں واپس پاکستان پہنچیں گے. اس سے پہلے ہم جواب دینے کے لیے موجود ہیں. لیکن ایک چیز میں بتا دوں کہ دیکھیے ان کی ایک پری ایگزسٹنگ کارڈک کنڈیشن رہی ہے. پہلے بھی انہوں نے امریکہ میں علاج کرایا ہے، دبئی میں بھی علاج کراتے گئے. دبئی وہ اس لیے گئے ہیں کیونکہ آلریڈی ان کے ڈاکٹرز وہاں پر موجود ہیں، جو امریکہ کے ڈاکٹرز ہیں وہ بھی وہاں پر آئے ہیں. ڈاکٹر عاصم صاحب اس کا پاکستان میں علاج کرتے رہے اور وہ ان کے ساتھ گئے ہیں. اور آپ نے آج ڈاکٹر عاصم کی بھی بیانات سنے ہیں. کرنل سلمان جو ہیں جو ان کے ذاتی فزیشین ہیں، کل ان کے ساتھ بھی جی ان کے بھی آپ نے سنے ہیں. ابھی الطاف حسین صاحب سے بھی صدر صاحب کی بات ہوئی ہے اور صدر صاحب کا بھی بیان آپ مختلف چینلز پہ دیکھ رہے ہیں. تو یہ تمام چیزیں کہ جی وہ بہت کرٹیکل ہیں یا نہیں آئیں گے، استعفیٰ دے رہے ہیں، یہ قیاس آرائیاں ہوتی رہیں گی. مزید بات کرتا ہوں، قیاس آرائیاں ہوتی رہیں گی. خرم دستگیر صاحب، کسی بھی انسان کے لیے بیمار ہونا بڑی یوزل سی بات ہے، اور صدر صاحب بھی آف کورس ایک انسان ہے، تو طبیعت خراب ہو گئی تو اتنی زیادہ اسپیکولیشن اس حوالے سے کیوں ہو رہی ہے؟ کیونکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید جو فندہ تھا وہ جو ہے سخت ہو رہا تھا آہستہ آہستہ، اور شاید اسی لیے وہ ملک چھوڑ کے چلے گئے. استعفیٰ بھی اپنا جمع کر دیا انہوں نے. آپ کیا سمجھتے ہیں کیا وجہ ہے کہ ایک روٹین کا دورہ تھا اور اس پر اتنی زیادہ اسپیکولیشن کیوں ہو رہی ہے؟ اسپیکولیشن اس لیے ہو رہی ہے کہ جناب صدر کو اب صدر کا عہدہ سنبھالے ہوئے 3 سال سے 3.25 سال ہو گئے ہیں، اور حکومت کو 4 سال ہونے والے ہیں. اور پاکستان میں ہمیں ایک ہمہ جہتی تباہی نظر آ رہی ہے، ملٹی ڈائمینشنل کلیپس نظر آ رہا ہے اداروں کا، جس میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ چاہے وہ پاکستان ریلوے ہے کہ جب انہوں نے چارج سنبھالا تھا اس وقت کی حالت کیا تھی اور آج کی حالت کیا ہے، وہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز ہے، پاکستان اسٹیل ہے، پیپکو ہے، جس کا پہلے سال جب ہم یہ موجودہ پارلیمنٹ آئی ہے ظہور میں تو اس وقت پیپکو کا جو اس سال کا خسارہ تھا وہ 75 ارب روپے تھا، آج وہ اس سال 336 ارب روپے ہو گیا. اور اس کے علاوہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ جس نے قراردادیں منظور کی ہیں، جس نے آئین میں ترامیم کی ہیں، لیکن انتظامیہ کی یعنی ایگزیکٹو کی نااہلی کی وجہ سے وہ اس پارلیمنٹ کو بھی انہوں نے بے اثر بنا دیا ہے. اور پاکستان کے فارن ریلیشنز جو ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان تک اس پہ کس قسم کا کولیپس ہے. پاکستان کے جو انٹرنیشنل اکنامک ریلیشنز ہیں باہر کے اداروں سے، جو انٹرنیشنل فائنینشل انسٹیٹیوشنز ہیں، ان کے ساتھ کس قسم کا کریڈیبلٹی ڈیزاسٹر ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس حکومت نے اس کے بعد کس قسم کی انپریسیڈنٹڈ انٹرنل ڈومیسٹک بوروئنگ کی ہے، جس کی وجہ سے پاکستان میں جو انسٹیٹیوشنل انویسٹرز ہیں، پرائیویٹ انویسٹرز ہیں، ان کے پاس سپیس نہیں رہا، وہ کراؤڈ آؤٹ ہو گئے ہیں. یہ جو ہمہ جہتی بحران آیا ہے، جس کا ایک ٹپنگ پوائنٹ یہ میمو کا معاملہ بنا ہے کہ ایک ایسی حکومت جس کے دور میں 280 سے زائد اب ڈرون کے حملے ہو چکے ہیں، اور ایک ایسی سچویشن بنی میں نظر یہ آیا کہ حکومت امریکہ کو کسی بھی وجہ سے کسی نے بھی ایک خط بھجوایا جس میں ایک سودا اوپر کیا گیا تھا. تو وہ جو اب کی تمام جو ایشوز ہیں، اکنامک بھی،
फॉरेन पॉलिसी के भी, सिक्योरिटी के भी, और बिलाशुबा जो हुकूमत की अपनी मिस मैनेजमेंट है इन तमाम इशूज में पाकिस्तान के इदारों की, वो मिलकर ये एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें सदर का अचानक बाहर जाना इन तमाम की आसारियों को जो है वो जन्म दे रहा है। लेकिन खुर्रम साहब, सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट में जब पिछले हफ्ते ये तमाम डिस्कशन हुई और हुकूमत से ये पूछा गया, वहां अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मौजूद थे, कि आप किस तरह इसको आगे लेकर जाना चाहते हैं, तो उन्होंने कहा जी हमें कोई इतराज नहीं, आप कमीशन बना दें। तो वहां जब वाटरगेट की बात आती है और जो फेमस केस है यूएस सुप्रीम कोर्ट हिस्ट्री का यूनाइटेड स्टेट्स वर्सेस निक्सन, कि जब उससे एविडेंस मांगी गई और एविडेंस देने के बाद जो है रिचर्ड निक्सन को इंतजार नहीं करना पड़ा, उन्हें खुद रिजाइन करना पड़ा। ये तमाम वो बैकग्राउंड है जिसमें सदर का इस तरह जाना जो है वो इस तरह की क्या सराई को जन्म दे रहा है। लेकिन बहरहाल वो बशरी तकाजा है, वो बीमार हो सकते हैं और अगर तशरीफ ले गए इलाज के लिए तो अल्लाह ताला देखें उनको। बेहतर यही है कि हुकूमत फॉर्मली दुबई से भी एक बाकायदा प्रॉपर बयान जारी हो सकता है। 24 घंटे गुजर गए हैं कि जनाब आज ये चेकअप हुआ है, सदर साहब की ये कंडीशन है और इंशाल्लाह वो जल्द आएंगे। वहां से तो यही खबरें हैं खुर्रम दस्तगीर साहब कि उनकी तबीयत अब आहिस्ता आहिस्ता स्टेबल हो रही है और डॉक्टर आसिम हुसैन साहब कह रहे हैं कि उनको आईसीयू में इसलिए रखा गया है ताकि हजूम ना इकट्ठा हो जाए लोगों का मिलने के लिए, इसलिए थोड़ा सा उनको आइसोलेशन में रखा जा रहा है ताकि वो आराम से रिलैक्स करें, रेस्ट करें। मैं चाहूंगा हाफिज हुसैन साहब, ये गुजारिश है ना कि एक वेल कंसिडर्ड हर दिन में सुबह और शाम अगर हुकूमत खुद फॉर्मली वो इंफॉर्मेशन रिलीज कर दे तो ये तमाम क्या सराइयां जो हैं उनका बेहतर जवाब यही है। ये तो जो इंफॉर्मेशन मिस मैनेजमेंट है उसकी वो भी एक वजह बनी है इन तमाम के आसारियों को जन्म देने की। ठीक है हाफिज हुसैन साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा। आपका एक स्टेटमेंट था जिस पर मैं आपसे सवाल करना चाहूँगा। आप कहते हैं कि सदर आसिफ अली जरदारी साहब को चाहिए कि कौम को वो आगाह करें कि क्या हुआ है मेमो गेट स्कैंडल में और वो जो 24 जवान पाकिस्तान के शहीद हैं उसके पीछे क्या रीजंस हैं, और उनको चाहिए कि जल्द से जल्द वो खिताब करें पार्लियामेंट से, इससे पहले कोई और खिताब कर ले। किसकी तरफ इशारा है और आपको कौन लगता है कि प्रेसिडेंट साहब की जगह आकर खिताब करेगा पार्लियामेंट से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बुनियादी तौर पर आज जिस तरह अफवाहें फैली हैं, सदर मुमलिकत की अरसे से पहले भी अलील रहे हैं और उसके साथ साथ वो दुबई भी जाते रहे हैं, रात को भी जाते रहे हैं, सुबह तक वापस भी आते रहे हैं, लेकिन कोई ऐसी बात पहली नहीं है। हमें उन वजूहात को देखना चाहिए कि आखिर क्या बात है कि इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के एक आला मनसब पर, आईनी सबसे बड़े मनसब पर फाइज शख्सियत के बारे में अफवाहें क्यों फैलती हैं। और मीडिया के हवाले से मैं बेहतर बता सकूँगा आपको कि जब ख़बर को छुपाया जाता है और जब लोगों को किसी चीज़ से आगाह नहीं किया जाता, जब आवाम को इतलात नहीं दी जाती, दानिस्ता तौर पर कई हफ्ते गुज़र जाते हैं और उस पर पर्दे डाले जाते हैं, स्याह पर्दे डाले जाते हैं, तो फिर अफवाहें जन्म लेती हैं। और मैं ये बात भी आपको एक दफ़ा मैं अर्ज़ करूँगा आपसे कि इस वक्त भी जो हमारे सामने जो सूरत हाल है वो बिल्कुल वाज़ेह है कि इतना अरसा गुज़रने के बाद भी आज सूरत हाल बिल्कुल आवाम इसके बारे में नहीं है। और मैंने यही बात अर्ज़ की थी अपने बयान में कि सदर मुमलिकत को पार्लियामेंट के बजाय 18 करोड़ आवाम के सामने आके सूरत हाल को बयान करना चाहिए। अगर वो फौरी तौर पर ये बात करते तो आज ये अफवाहें न फैलती। और उसके बाद सूरत हाल ये है कि सदर मुमलिकत ने अवाम का हाफिज़ा कमज़ोर नहीं है। उन्होंने कहा था कि अगर मेरे ख़िलाफ़ साजिश हो रही है और ये साजिश के लिए पूरे पार्लियामेंट के अंदर और बाहर आवाज़ें और दुहाइयाँ देती जा रही हैं और पीपल्स पार्टी के ओहदेदार और उनके तर्जुमान और उनके अफराद, वज़ीर इत्तलात वग़ैरह, वज़ीर दिफ़ा जो है वो तमाम ये बातें कर रहे हैं। एक फ़िज़ा ख़ुद उन्होंने बना दी कि हमारे ख़िलाफ़ बड़ी साजिश हो रही है। और फिर साथ सदर मुमलिकत ने ख़ुद नेडोरो में अपने एक ख़िताब में और कई बार उन्होंने कहा कि अगर ऐसी सूरत हाल होगी तो मैं ऐसे नहीं निकलूँगा, एम्बुलेंस में मुझे ले जाया जाएगा। अब वो बातें भी लोगों के जहन में है कि उनको अगर एम्बुलेंस के में कहा है और खुदा न खास्ता अब एम्बुलेंस में जा रहे हैं, आया ये उनका वो वादा है एम्बुलेंस के हवाले से जो कौम से कहा था कि अगर नामुसाइद हालात होंगे मेरे ख़िलाफ़ तो मैं एम्बुलेंस में चला जाऊंगा, या वाकई वो बीमार हैं। और उसके बाद बुनियादी तौर पर मैं समझता हूँ कि ये अल्लाह ताला का कानूनी फ़ितरत है कि जो जैसे आता है वैसे जाता है।
جو معاہدہ ابو ظبی امارات میں ہوا تھا اس کے نتیجے میں ہی NRO ختم ہوا تھا، شروع ہوا تھا، اور جب اگر NRO کا خاتمہ ہوتا ہے تو یقیناً ایمریٹ کی جتنی بھی فلائٹس ہیں وہ جس ملک کو جاتی ہیں تو دبئی کو ٹچ کر کے جاتی ہیں، جو آتے بھی ہیں اسی طرح سے آتی ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ صدر مملکت کو صحت یاب کرے، اور پھر صدر مملکت نے خود قوم سے دعا کی اپیل کی ہے۔ پیپلز پارٹی کو چاہیے، اگر اتنی ان کی حالت خراب ہے اور وہ ICU میں ہیں اور اس کے بعد بھی وہ متضاد بیانات دیے جاتے ہیں، تو اس وقت قوم سے اپیل کرنی چاہیے کہ بھائی ان کے صحت کے لیے دعا کیا جائے۔ یہ تمام چیزیں اس بات کی متقاضی ہیں کہ جب حقائق کو چھپایا جاتا ہے، جب خبر کے اوپر پردے ڈالے جاتے ہیں، پھر افواہیں جنم لیتے ہیں۔ اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اب تک صورتحال بالکل واضح نہیں ہے۔ وزیر اعظم ہاؤس کچھ کہہ رہا ہے، ابو ظبی سے کچھ معاملات آ رہے ہیں، ابھی کہا گیا تھا کہ جناب وہ اپنے بچوں سے ملنے گئے ہیں، پھر کہا جاتا ہے کہ ICU میں ہے، پھر کہتے جی ان کی طبیعت بالکل ٹھیک ہے، معمولی تکلیف تھی۔ تو معمولی تکلیف والوں کو تو ICU میں نہیں رکھا جاتا۔ یہ تمام جو تضادات ہیں وہ ان افواہوں کو پھیلانے کی سبب بن رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، حافظ صاحب نے بھی اپنی بات کر لی، خرم دستگیر صاحب نے بات کر لی۔ شمیلہ فاروقی صاحبہ، یہ بالکل ممکن ہے کہ یہ کوانسیڈنٹ ہو کہ ٹائمنگ اور جو ان کی طبیعت ہے وہ ایک ساتھ کلیش کر رہی ہوں، لیکن جو بیک گراؤنڈ بتایا حافظ صاحب نے کہ صدر صاحب خود کہتے رہے کہ ہمارے خلاف سازش ہو رہی ہے، ہماری حکومت کے خلاف سازش ہو رہی ہے، اور پھر وہ کہہ رہے تھے کہ نیڈورو میں انہوں نے اپنی خطاب میں کہا تھا کہ اگر میں جاؤں گا تو ایمبولینس میں جاؤں گا، تو اشارے تو پیپلز پارٹی کی طرف سے خود دیے گئے ہیں، اور آج کی بھی میں نے بات کی جو تمام پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں وہ مختلف بیان دے رہے ہیں، تو یہ سارے اشارے تو آپ کی طرف سے ہی میڈیا کو مل رہے ہیں نا؟ شہزاد مختلف بیان تو نہیں دے رہے، ایکچولی آپ لوگ سوالات ایسے کر رہے ہیں کہ جی بچوں سے ملنے گئے ہیں یا علاج کرانے گئے ہیں، کب آئیں گے، کیوں آئیں گے، کیا ہوا، دل کی بیماری ہے، دماغ کی بیماری ہے، پیر کی بیماری ہے۔ دیکھیے میں نے آپ سے ابھی شروعات میں کہا کہ 3 پریس ریلیزز آ چکے ہیں، کرنل سلمان کا سٹیٹمنٹ آ چکا ہے، ہمارے جو UAE میں ایمبیسڈر ہیں جمیل خان، ان کا کل سٹیٹمنٹ آیا، آج ڈاکٹر عاصم کا سٹیٹمنٹ آیا، اور کتنی دفعہ بتائیں اور کس طریقے سے بتائیں، کس طریقے سے مطمئن کریں، آپ مجھے بتائیے۔ الطاف حسین صاحب کی بات ہوئی ہے صدر صاحب سے، اس سے پہلے شیخ محمد مل کے آئے ہیں، اس کے بعد وزیر تعلیم جو ہیں UAE کے وہ مل کے آئے ہیں، مختلف لوگوں کی ملاقاتیں ہیں، بالکل صدر صاحب کو وہاں پر رکھا ہے، بیکاز دیکھیے میڈیا وہاں پر بھی ہاؤنڈ کر رہی ہے، وہاں پر بھی بہت سارے ان کے جانے والے ہیں جو ملنا چاہ رہے ہیں۔ کب تک واپسی ایکسپیکٹڈ ہے، اور ایڈریس کریں گے پارلیمنٹ کو آنے کے بعد یا نہیں کریں گے؟ ایڈریس کریں گے پارلیمنٹ کو شہزاد 2 یا 4 دن، زیادہ سے زیادہ میں 4 دن دیتی ہوں۔ کل وہ گئے ہیں، کل شام پہنچے اور آج شام کا یہ وقت ہے، 24 گھنٹے ابھی پورے نہیں ہوئے ہیں، اور اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جی ہفتوں بعد چھپائی جاتی ہے اس پہ۔ انیوژل کہ آپ کی پارٹی کے چیئرمین ہیں بلاول بھٹو صاحب، یہ بات ٹھیک ہے، لیکن پہلے ہم نے دیکھا نہیں ہے کہ انہوں نے کبھی 1-on-1 ڈسکشن کی ہو گیلانی صاحب کے ساتھ، کن ایشوز پہ بات ہوئی ہے، اور کیا یہ انیوژل بات نہیں ہے؟ بڑی نہیں، انیوژل نہیں ہے، وہ پارٹی کے چیئرمین ہیں، اور وہ جب بھی آتے ہیں پاکستان وہ وزیر اعظم صاحب سے بالکل کرتے ہیں۔ ہوتا یہ ہے کہ کبھی وزیر اعظم صاحب آ جاتے ہیں پریزیڈنٹ ہاؤس، جب پریزیڈنٹ صاحب ہوتے ہیں تو وہاں پر ملاقات ہو جاتی ہے، لیکن ایز پروٹوکول ڈیمانڈ، کیونکہ وہ پرائم منسٹر ہیں تو وہ ان سے ملنے کے لیے گئے، اس میں کوئی انیوژل بات نہیں ہے۔ دیکھیے ایک چیز میں خرم صاحب میرے خیال سے میں خرم صاحب سے بات کر لوں، خرم صاحب میرے خیال سے اسپیکولیشنز اگر ہیں، اور شرمیلا جیسے کہ کہہ رہی ہیں 3 سے 4 دن میں پتہ چل جائے گا، معلوم ہو جائے گا کہ کیا اصل حقیقت ہے، اور وہ واپس آتے ہیں یا نہیں آتے، اور پارلیمنٹ سے وہ ایڈریس کرتے ہیں کہ نہیں کرتے پارلیمنٹ کو۔ لیکن جو آپ نے اپنے ابتدائی کلمات میں ذکر کیا تھا ساری ان نااہلیوں کا یا بیڈ گورننس کا، یا جو اس وقت مس مینجمنٹ ہو رہی ہے، اس کا ذمہ دار پریزیڈنٹ زرداری تو نہیں ہوئے نا، اس کے ذمہ دار تو چیف ایگزیکٹو ہوئے۔ جی، اور چیف ایگزیکٹو نے، آپ کو معلوم ہے کہ میمو کے معاملے میں پہلے ہی ہیز آفرڈ ٹو فال آن اے سورٹ، جو کہ بڑی اچھی بات ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں ذمہ داری لیتا ہوں، لیکن ہم یہ قوم دیکھ رہی ہے پچھلے 4 سال سے کہ تمام کی اپوائنٹمنٹ، اور خاص طور پہ ہم نے دیکھا ہے کہ 2-3 صاحبان تو اس قسم کے ہیں جن کے اوپر بہت سارے بڑے گمبھیر نااہلی کے باوجود اور الزامات کے باوجود وہ کابینہ میں موجود ہیں، اور جو اپوائنٹمنٹس ہوئی ہیں تمام جو میجر ہمارے ادارے ہیں ریاست کے جن کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی گورنمنٹ اپوائنٹمنٹ کی ہیں، تو ان میں ایک واضح چھاپ ہے، اور آپ یہ بھی ریکارڈ کا حصہ ہے کہ ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ابھی یہ کہا تھا انٹرم صدر کے 2 عہدوں کے بارے میں، اس سے وہ آنے سے پہلے تک تو ایوان صدر میں ہی بڑی تواتر سے تمام قسم کی میٹنگز، اور آپ نے خود میڈیا نے یہ تصویریں دکھائی ہوئی ہیں
کہ صدر پاکستان اور وزیر اعظم گیلانی وہ دونوں برابر بیٹھ کر میٹنگ چیئر کر رہے ہیں. جو پاکستان کا پارلیمنٹری سسٹم ہے خاص طور پر 18ویں ترمیم کے بعد, اس میں یہ انپریسیڈنٹڈ ہے کہ صدر اور وزیر اعظم جو ہیں وہ ایڈمنسٹریٹو میٹنگ جو ایک روٹین کی ہیں وہ چیئر کر رہے ہوں. یہ کام وزیر اعظم کا ہے, لیکن آپ کے میڈیا نے, اور یہ سب فلمز آن ریکارڈ ہیں, تو لہٰذا ان کی جو ذمہ داری ہے اور ان کی بڑی گہری سٹیمپ ہے اس گورنمنٹ کے اوپر, اور جس کی وجہ سے انہیں اس نااہلی کا ہم ذمہ دار ٹھہراتے ہیں, کیونکہ یہ بھی انپریسیڈنٹڈ ہے کہ پاکستان کا صدر بیک وقت ایک پولیٹیکل پارٹی کا شریک چیئر پرسن بھی ہو. اس میں بہت سارے ایشوز ہیں کہ جس شخص نے فیڈریشن کی علامت بھرنا ہے وہ ایک پارٹی کا جو ہے. ٹھیک ہے, مجھے خرم صاحب ایک بریک لینا ہے, اور اس بریک کے بعد میں آپ سے یہ سوال کروں گا, کیونکہ آپ کی پارٹی نے جو ہے گو زرداری گو کیمپین شروع کی تھی, تو کہیں ایسا کہ کیا سرائیاں جو ہو رہی ہیں پریزیڈنٹ صاحب کے حوالے سے وہ نون لیگ کی جو ہے شرارت اور وہاں سے ساری کیا سرائیاں شروع ہوئی ہیں, اس پر بھی ہم بات کریں گے. اعظم سواتی صاحب کا استعفیٰ وہ بھی بڑا اہمیت رکھتا ہے, اس پر بھی ہم حافظ حسین صاحب کا پوائنٹ آف ویو لیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد.